جیسے حکم ہوئے اسی طرح حاضری کو پیش کروں گا، لیکن سارے مل کے ذرا دایاں ہاتھ اٹھا کے، یہ ہم سب کا ایمان ہے، اٹھا کر لہرا کے کہنا ہے سب نے، اٹھائیے اور مل کے ذرا محمد کے ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے، ذرا گج بج کے ذرا محمد کے